अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप ग्रेड 4? मैं आपकी उर्दू की मौलमा सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस भरवाल से। हम उर्दू का तीसरा सबक पढ़ रहे हैं जिसका उन्वान है ईद उल अज़हा। आपने अपने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा, ये एक कहानी है जिसमें हसन और आमना बहुत खुश हैं और उनके घर बकरा आया है। वो बकरा कौन लाया है? हसन अपने अब्बा जान के साथ जाकर वो ये बकरा लाया है। Therefore, अगर आप अपने घर कोई जानवर लाएं तो आप उसका नाम रखते हैं। अच्छा, इसी तरह हसन ने भी अपने बकरे का नाम रखा है और उसने उस बकरे को नाम दिया है गुल्लू। फिर वो ये बकरा क्यों लाए हैं ये हसन के अब्बू उनको बताते हैं और फिर हसन क्या कहता है हमने पढ़ाई करके देखेंगे। वो क्या कहता है कि वो ये बकरा लाए हैं अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करने के लिए। क्यों लाए हैं? उसकी कुर्बानी देने के लिए। और आपको पता है ग्रेड 4 कि हमें इस कुर्बानी देने का कितना सवाब मिलता है। ये हम कुर्बानी क्यों देते हैं ये भी हमें पता चलेगा इस सबक को पढ़ के, इस कहानी को पढ़ के, क्योंकि पहले लेक्चर मैंने आपको बताया कि हर कहानी से हमें कोई ना कोई मालूमात हासिल होती हैं। इससे भी हमें ये पता चलेगा कि हम ईद क्यों मनाते हैं। ठीक है, हमें अपनी पसंदीदा चीज, जो हमें चीज पसंद हो या फिर जो चीज हमें अच्छी लगती हो, हमें चाहिए कि हम उस चीज का हदिया दें अल्लाह ताला की राह में। और इस कुर्बानी का बताने के लिए कि हम कुर्बानी क्यों देते हैं, अली के अब्बू उनको एक वाकया सुनाते हैं। उन्होंने ये वाकया क्यों शुरू किया ये भी हम अपनी पढ़ाई करके जानेंगे और इस वाकये से हमें क्या पता चला ये भी हम देखेंगे। आज हमने क्या पढ़ना है कि हसन ने अपने बकरे का नाम रखा है गुल्लू और हमें अल्लाह ताला की राह में अपनी पसंदीदा चीज हदिया करनी चाहिए। जो वाकया हम लोग अभी पढ़ेंगे, जो हसन के अब्बू उनको सुनाते हैं, हमें उस वाकये से क्या पता चलेगा। फिर हम अपनी पढ़ाई करते हैं और देखते हैं। अपनी किताब में आपने हर लफ्ज को गौर से देखना है और सुनना है। फिर शुरू करते हैं हम। रात को दस्तरखान पर हसन ने कहा, आज से मेरे बकरे का नाम गुल्लू है और मैं हमेशा उसे अपने साथ रखूंगा। हसन की बात सुनकर सब मुस्कुराने लगे। अगले दिन अब्बा जान ने हसन और आमिना को अपने पास बिठाया और कहने लगे, बच्चों, अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने हमें बकरा खरीदने की तौफीक अता फरमाई। ये बकरा हम अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करने के लिए लाए हैं। हालांकि आपने पढ़ा है कि हसन क्या कहता है कि मैं हमेशा इसको साथ रखूंगा। जब वो ये बात सुनेगा तो क्या वो उदास होगा या खुश? ये पढ़ते हैं फिर हम और देखते हैं। हम इसे हमेशा अपने पास नहीं रख सकते। फिर हसन पूछता है, तो क्या ये हमारे पास नहीं रहेगा? हम इतना प्यारा बकरा क्यों कुर्बान कर दें? ये तो हमारा है। हसन ने रूनी सी शक्ल बनाकर कहा। अब देखें, हसन बहुत उदास हो गया है कि ये बकरा हमेशा उनके पास नहीं रहेगा। तो फिर कैसे क्या वो राजी हो जाएगा इसको कुर्बान करने के लिए? पढ़ते हैं और जानते हैं। फिर अब्बा जान ने हसन को प्यार किया और कहने लगे, बेटा उदास ना हो, मैं आपको एक सच्चा वाकया सुनाता हूँ जिसे सुनकर आप खुशी खुशी कुर्बानी के लिए राजी हो जाएंगे। बच्चे गौर से अब्बा जान की बात सुनने लगे। आपने ये यहाँ तक इसकी पढ़ाई करनी है और जो मुश्किल अल्फाज हैं आपने उनकी मश्क करनी है। हम अपने अगले लेक्चर में पढ़ेंगे कि वो वाकया क्या है और फिर क्या राजी हो जाएंगे बच्चे बकरा कुर्बान करने के लिए। आपने अपने पिछले 2 लेक्चर्स में दोस्त की और शहर की सिफात बयान की। आज आप मुझे एक चीज आपके पास होगी उसकी सिफात बयान करेंगे और उसकी खूबियां बताएंगे मुझे। वो चीज है घड़ी। सबको पता है ना घड़ी हमें क्या बताती है? जी, वक्त का बताती है। और घड़ी से जब वक्त देखते हैं तो हम अपना हर काम पाबंदी से करते हैं। यानी घड़ी हमें वक्त का पाबंद बनाती है। ये भी घड़ी की एक खूबी है।
اور آپ کی گھڑی بہت قیمتی ہے. اچھا، آپ کی گھڑی میں اور کیا خوبیاں ہیں؟ خوبصورت ہے. آپ کی گھڑی آپ کو بہت اچھی لگتی ہے. یہ سب کیا ہے؟ آپ کی گھڑی کی خوبیاں ہیں. اور کوئی گھڑی سستی ہوتی ہے، کوئی گھڑی مہنگی ہوتی ہے، لیکن سب کو اپنی گھڑی بہت اچھی لگتی ہے. یہ سب کیا ہیں؟ آپ کی گھڑی کی خوبیاں ہیں، صفات ہیں. آپ نے ان کے جملے بنانے ہیں. آپ نے ابھی تک پڑھا ہے صفات، ٹھیک ہے؟ سستی، اچھی، خوبصورت، قیمتی، پابندی، وقت. یہ سب کس کی خوبیاں ہیں؟ گھڑی کی. لیکن آپ کو پتا ہے کیا ان الفاظ کو ہم نے کیا نام دیا ہے؟ صفات کا. شاباش. تو پھر ان الفاظ کو ہم کیا کہیں گے؟ اسم صفت. قیمتی کیا ہے؟ اسم صفت، کیونکہ یہ خوبی ہے. کسی بھی چیز کی خوبی کو اسم صفت کہتے ہیں. ٹھیک ہے؟ جو خوبی ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس لفظ کو کیا کہتے ہیں؟ اسم صفت. خوبصورت کیا ہے؟ اسم صفت. اچھی کیا ہے؟ اسم صفت. کیونکہ یہ الفاظ استعمال ہو رہے ہیں کسی اسم کی خوبی کو بیان کرنے کے لیے، اس لیے ہم ان الفاظ کو کیا بولیں گے؟ اسم صفت. آپ نے اسم صفت کے جملے بنانے ہیں اور اس کو اچھے سے یاد رکھنا ہے. اب آپ اپنی نوٹ بک پہ سب سے پہلے آج کا دن اور آج کی تاریخ لکھیں. گھر کا کام. عنوان ہے آپ کا الفاظ معنی. الفاظ معنی عنوان لکھنے کے بعد آپ لکھو گے الفاظ معنی. درمیان میں آپ لائن لگائیں گے. پہلا لفظ ہے آپ کا آج اطاعت کرنا. اطاعت کرنا یعنی فرما برداری کرنا، کسی کی کوئی بات ماننا. اطاعت کرنا کا معنی ہے حکم ماننا. دوسرا لفظ ہے اطمینان. اطمینان. اطمینان کا معنی ہے سکون. اطمینان کا کیا معنی ہے گریڈ 4؟ سکون. آپ نے 2 معنی کیے ہیں، آپ نے ان کو یاد کرنا ہے اور اس کی آپ نے مشق کرنی ہے اپنے رف رجسٹر پر. اگلے صفحے پہ آج کا دن اور آج کی تاریخ لکھیں. گھر کا کام. اگلے صفحے پہ آپ عنوان لکھو گے الفاظ جملے. الفاظ جملے. الفاظ ایک سائڈ پہ آپ لکھو گے اور جملے. آپ الفاظ کے بالکل ساتھ آپ لائن لگائیں گے اور اپنا پہلا لفظ لکھیں گے رونق. آپ کو پچھلے 2 اسباق میں یہ بات بتائی کہ آپ جب بھی کوئی جملہ بناتے ہیں وہ آپ نے جملہ کس طرح بنانا ہے کہ آپ وہ ایسا مناسب جملہ بنائیں جس میں وہ لفظ ضرور آئے جو آپ کو دیا گیا ہے جملہ بنانے کے لیے. اب آپ کو کیا لفظ دیا گیا ہے؟ رونق. رونق کا ہم جملہ بنائیں گے. رونق کا کیا جملہ بنائیں گے؟ آپ اپنے سبق سے بھی جملہ بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی اور جملہ آئے تو آپ وہ بھی بنا سکتے ہیں. رونق کا ہم جملہ بناتے ہیں مویشی منڈی میں بہت رونق تھی. آپ نے جو لائن لگائی ہے اس کے بالکل ساتھ لکھنا شروع کرنا ہے مویشی. ایک یہ کا سرا 3 شین کے، یوں 4 سرے. مویشی منڈی میں بہت رونق تھی. یہ ہم نے کس کا جملہ بنایا ہے؟ رونق کا. اب ہم دوسرا لفظ لکھیں گے اور اس کا جملہ بنائیں گے. دوسرا لفظ ہے ہمارے پاس آنسو. آنسو میں 4 سینے ہیں، ایک نون کا اور 3 سین کے. آنسو. آنسو کا جملہ بنائیں گے گریڈ 4. اس کا جملہ آپ بنائیں گے. اچھا، کیا جملہ ایک بچے نے بنایا ہے کہ اچھے نمبر آنے پر آمنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. آنسو کیوں آئے؟ کیونکہ یہ خوشی کے آنسو تھے. اگر کوئی بچہ پوزیشن لیتا ہے تو اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ جاتے ہیں اور کوئی بہت خوش ہو جاتے ہیں. ہم اسی طرح ایک جملہ بنا لیتے ہیں. پھر امتحان میں اول پوزیشن حاصل کرنے پر علی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے. پھر لکھیں جملہ امتحان میں اول پوزیشن، ایک یہ کا سرا 3 شین کے اور پھر پورا نون. اول پوزیشن حاصل کرنے پر علی کی آنکھوں میں
خوشی کے آنسو آ گئے. اول پوزیشن حاصل کرنے پر علی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے. آپ نے 2 جملے بنائے ہیں، رونق اور آنسو. اب آپ اگلا صفحہ کھول لیں، اس پہ آج کا دن اور تاریخ لکھیں. گھر کا کام، عنوان، الفاظ، جملے. پہلے آپ نے 2 جملے بنائے ہیں، اب آپ ایک اور جملہ بنائیں گے، الفاظ، جملے. تیسرا لفظ ہے آپ کا حیرانی. حیرانی کا آپ نے معنی بھی کیا ہے. حیرانی کا معنی کیا ہے گریڈ 4؟ حیرانی کا معنی ہے پریشانی. اب ہم اس کا جملہ بنائیں گے. جملہ ہے، علی کی کامیابی کے بارے میں سن کر مجھے بہت حیرانی ہوئی. حیرانی آپ خوشی والا بھی حیرانی ہے اور پریشانی والا بھی. ہم اس میں جملہ بنا رہے ہیں، علی کی کامیابی کے بارے میں سن کر مجھے بہت حیرانی ہوئی. اب آپ نے اس کو یاد کرنا ہے اور جو مشکل الفاظ ہیں آپ نے ان کی مشق کرنی ہے. آج آپ نے 3 جملے کیے ہیں اور 2 معنی اور اسم صفت کے بارے میں آپ نے پڑھا ہے. گھڑی کی صفات آپ نے بیان کی اور کسی بھی خوبی کو کیا کہتے ہیں، کسی بھی اسم کی خوبی کو اسم صفت کہتے ہیں. آپ نے یہ یاد رکھنا ہے اور اپنے ارد گرد دیکھنا ہے کہ اور کسی بھی چیز کی خوبی بیان کرنی ہے اور اس کو نام دینا ہے اسم صفت کا. بہت اچھا پڑھیے گا. باقی ہم انشاءاللہ اپنے اگلے لیکچر میں کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.